بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہارون احمد اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں آر کے ہارون ولوگ. آج کا ولوگ شروع کرتے ہیں درود پاک سے، صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ بارک وسلم اجمعین. آج کے ویڈیو کلپ میں ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں جی، لہسن کی ہارویسٹنگ شروع ہو چکی ہے. لہسن پک چکا ہے ماشاءاللہ، دیسی لہسن ہے جو ہم نے لگایا تھا، تو اس کی ہارویسٹنگ آپ کو دکھا رہے ہیں کہ اس کی ہارویسٹنگ کس طرح کی جاتی ہے. ہم نے کھیل پہ بھی لگایا ہوا تھا، اس وہ بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں. اور باقی ہم نے لگایا تھا اس کا پلین زمین پہ لگایا تھا، وہ بھی تو دکھائنے ہیں. تو ماشاء اللہ بڑا زبردست لہسن بنے ہیں، شکر الحمدللہ. اللہ پاک بھی لکھاں کروڑاں دفعہ شکر ادا کرنے ہیں. اے آؤ جی، یہ ساڈے بیٹھے ہیں جی علی صاحب، تو یہ ساڈا لہسن، یہ جی زمین والا تم دکھائنے ہیں جی کس طرح کا لہسن بنیا جی. یہ زخمی نہیں کرنا یار، افسوس کی گل ہے یار، بڑے افسوس کی گل ہے. علی صاحب آ ماشاء اللہ جی، شکر الحمدللہ جی، اللہ پاک کے فضل و کرم سے یہ جو زمین کے اندر پلین زمین میں لگایا تھا، اس کو گوڈیاں آئی ہیں جی چار، اور اس میں سوا ڈالی تھی، یہ جو لکڑیوں کی سوا ہوتی ہے وہ ڈالی تھی، کھاد بھی ہلکی پھلکی ڈالی ہوئی. اور ماشاء اللہ اس کا یہ چیک کریں آپ، اس کا جو ہے نا لہسن کا گڈا دیکھیں آپ، اس میں پھلیاں دیکھیں ماشاءاللہ، تو یہ زبردست ہے جی، شکر الحمدللہ. اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں جی جو ہم نے کھیل پہ لگایا تھا. کھیل والے کی یہ پوزیشن ہے جی، اس میں ملا جلا رجحان ہے یہ کھیل والے میں، اور اس کے رزلٹ اچھے ہیں جو پلین زمین پہ لگایا تھا. اس کو سوا نہیں دی، اس کو سوا دی تھی، تو یہ اس کی ہارویسٹنگ ہوئی کھڑی ہے، ہوئی پڑی ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ زیادہ جو رزلٹس ہیں وہ اس کے ہیں، بڑے اچھے رزلٹس. باقی ایک یہ ہے، اس کی ہارویسٹنگ بھی شروع کرنے لگے ہیں. علی رمبا لے آ ادھر، ماشاءاللہ جی اس کی ہارویسٹنگ بھی آپ کو اس کا چیک کرواتے ہیں جی. اس میں ذرا نمی ہے، یہ دیکھیں جی. لیکن یہ جتنا وہ زمین کے اندر والا موٹا ہوا یا سوا دی ہے، اس کی نسبت یہ اتنا موٹا نہیں ہوا. یہ دیکھیں آپ، اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں اس کی موٹائی اور اس کی موٹائی میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں جی لاکھوں کروڑوں دفعہ. تھوڑا سا سیڈ لگا کے ہم نے جناب لہسن، سال بھر کا لہسن اگا لیا ہے، تو شکر الحمدللہ جی. تو اس کی بھی ہارویسٹنگ ہو جائے گی کل انشاءاللہ مکمل. باقی جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے، اس میں بھی کافی کچھ ہے جو بڑے بڑے بنے ہیں، لیکن جو مزہ اس کا ہے نا زمین پہ لگایا ہم نے، اس کی کیا ہی بات ہے. یہ دیکھیں جی لہسن کی ہارویسٹنگ. امید ہے جی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. تو ہارون احمد دور کو اجازت دیں جی، دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اللہ حافظ.